اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم. ویلکم ٹو زنیشہ فاطمہ اسٹچنگ سینٹر. ڈیئر ممبرس، پچھلی ویڈیو میں ہم نے اپنے چیپٹر مردانہ بین میں پارٹ 1 میں بکرم اور کپڑے پر بین کی کٹنگ اور استری کے ساتھ چپکانا سیکھا تھا. پارٹ 3 میں آج ہم بین کی سلائی کریں گے اور مردانہ بین کا ماڈل تیار کریں گے. تو چلیے شروع کرتے ہیں. سب سے پہلے یہ والا پارٹ جو ہے، جو ہم نے آئرن کے ساتھ چپکا کے یہ جو ایکسٹرا کپڑا تھا اس کو پین کے ساتھ فولڈ کر لیا ہے. سب سے پہلے 1 پاؤں کے فاصلے سے یہاں پر سلائی لگائیں گے. چلے شروع کرتے ہیں. بسم اللہ. بالکل یہ گیپ نہیں ہونا چاہیے. یہ بکرم کے ساتھ ساتھ کپڑے کو کھینچ کے 1 پاؤں کے فاصلے پہ یہ میں نے رکھا ہے نا، یہ پاؤں کا، یہ جو مشین کا پاؤں ہے نا، اس کا یہ والی رائٹ سائڈ جو ہے نا، یہ بالکل یہ جو کریز بنی ہے نا، یہ کناری اس کے بالکل ساتھ رکھنا ہے. بالکل 1 پاؤں کے فاصلے پر سے سلائی لگاتے جائیں گے. ساتھ ساتھ یہ اوپر سے کپڑے کو بھی کھینچتے جائیں گے تاکہ کپڑے میں جھول نہ پڑے. یہ ہماری ایک سلائی لگ چکی ہے. یہاں سے ہم نے استری کے ساتھ یہ کپڑا فولڈ کیا تھا بکرم کے بالکل ساتھ. یہ ہماری سلائی لگ چکی ہے. اب ادھر سے یہ دھاگا کٹنگ کر لیں گے اور نیکسٹ سٹارٹ کریں گے. اب یہ جو بین کی شیپ ہے، یہاں سے بالکل یہ بکرم کے پاس سے، کیونکہ یہ فولڈ ہو کے اوپر آ گیا تو کپڑا اوپر آ گیا بکرم کے، تو یہ بکرم یہاں سے جو اس کا کونا ہے یہ صحیح نظر نہیں آ رہا، تو یہ نشان لگا لیں گے جہاں پہ اس کا کونا ہے یہ. اور یہ جہاں پہ میں نے نشان لگایا ہے یہاں سے سلائی سٹارٹ کرنی ہے. یہاں سے پکا کریں گے.
बिल्कुल बुकरम के ऊपर सिलाई नहीं आए, बिल्कुल बुकरम के साथ साथ बिल्कुल सिलाई लगानी है। ये बिल्कुल बुकरम के किनारे पे इस मशीन को रोक के बैंड की साइड चेंज करनी है। और जैसे पहले वाली साइड से हमने यहाँ पे निशान लगाया था, बिल्कुल ऐसी ये निशान लगा लेंगे। वापस इसको पक्का कर लेंगे। ये बुकरम वाली साइड है और ये बैक साइड है। ये हमारी सिलाई लग चुकी है, ये देख लें सारी। ये अभी ये 1 पाँव का फासला छोड़ के ऊपर से कपड़ा जो ये फालतू है ये वाला, ये कटिंग कर लेंगे। एक चीज़ ध्यान में रखनी है कि जो कपड़ा कटिंग हो वो बहुत ज़्यादा ये सिलाई के पास से ना हो। 1 पाँव का फासला छोड़ के तो कटिंग करनी है। एहतियात से बिल्कुल। क्योंकि ये अंदर वाली साइड है तो ये राउंड में है, तो हल्के हल्के से ये यहाँ पे ना कट लगा देंगे। बिल्कुल हल्के हल्के से लगाने हैं, बहुत ज़्यादा ये जहाँ पे सिलाई हुई हुई है ताकि हमारा कट यहाँ तक ना जाए, बिल्कुल हल्का सा। कैंची की नोक से बिल्कुल हल्के हल्के से छोटे छोटे कट लगाने हैं, क्योंकि ये राउंड में होता है तो जब हम इसको पलटेंगे तो ये आसानी से और सफाई से बनेगा। वैसे तो हमने यहाँ से ये दोनों साइडों से कपड़ा ऑलरेडी कटिंग कर लिया था, लेकिन फिर भी हल्का सा बस 1 पाँव का फासला छोड़ना है। ये हो गया, अब इसको सीधा कर लेंगे। पेंसिल के साथ इसकी नोकें बाहर निकालेंगे।
पे खींच के इसको बिठा लेंगे। ये हमारी पेन की शेप कुछ ऐसी बनी है। अब जब हम बैन को शर्ट पे अटैच करते हैं तो वो तरीका मैं आपको बताऊंगी कि वो मतलब कहाँ पे सिलाई आएगी और क्या, क्योंकि ये हम मॉडल बना रहे हैं। लेकिन वो चीज़ भी मैं आपको बता देती हूँ, क्योंकि आगे जाके जब हम शर्ट बनाएंगे तो हमें ऑलरेडी उसका मतलब हमने सीखा हुआ होगा तरीका, तो हमारे लिए आसानी होगी। अच्छा, ये बिल्कुल जहाँ पे ये ना ये सिलाई आई है ना, इसको बिल्कुल ये इक्वल रखना है, ठीक है। ये करके इसको नीचे वाला कपड़ा जो है खींच के इसको, तो ये निशान बिल्कुल ये जो राउंड है ना ये बुकरों वाला, इसके साथ साथ से ये निशान लगा लेंगे। ये ज़हन में रखना है कि ये नीचे वाला कपड़ा खींचा हुआ हो, ठीक है, क्योंकि ये राउंड में है। तो ये देख लें, ये हमारा निशान कुछ इस तरह से बन गया है। अच्छा, अभी हम एक पाँव का फासला छोड़ के तो ये कपड़ा कटिंग जब हम लोग शर्ट पे बनाएंगे ना तो ये चीज़ करनी है, क्योंकि अभी तो हम मॉडल तैयार कर रहे हैं। अभी तो हम अगर ये ना भी करते तो मतलब ऐसे ही इसको ना अंदर यूँ करके हम फोल्ड कर सकते थे, मतलब ऐसे ही जहाँ पे ये हमारी मतलब इजी होता, तो ये हम ऐसे ही फोल्ड करते यूँ और ऊपर जो है ना सिलाई लगाते थे, तो ये हमारा मॉडल तैयार हो जाएगा, ठीक है। लेकिन ये चीज़ मैं आपको सिर्फ इसलिए समझा रही हूँ कि जब हम शर्ट बनाएंगे तो हमारे लिए ये आसानी होगी। ये इस तरह निशान लगा लेना, उसके साथ साथ से तकरीबन एक पाँव के फासले पर से यहाँ पर ये यानी कि ये हमारा निशान लगा है। तो दूसरा जो है जो कपड़ा ये फालतू जो कटिंग करना, पहले ये बिल्कुल भी नहीं कटिंग करना, सही है। ये हम जब ये हमारा मतलब यहाँ तक बैन तैयार हो जाएगा, जब हमको सिर्फ लगाना होगा मतलब शर्ट के साथ, तब हम ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा होगा ये तब कटिंग करेंगे। तो ये यहाँ से ये हमारा दूसरा निशान भी लग गया, मैं खोल के दिखाती हूँ आपको। ये तो ये जो यहाँ ये निशान हमने लगाया ना, ये वाला ये एक्स्ट्रा है, ये वाला कपड़ा ना यहाँ से कटिंग कर देंगे, और जो हमारी सिलाई आएगी ना शर्ट के साथ जो जोड़ेंगे, वो ये वाली जो लाइन लगाई है ना हमने इसका नाप करके ऊपर वाले पार्ट का, तो ये जो शर्ट के साथ ना जब जोड़ेंगे तो ये वाला जो एरिया ना, ये लाइन जो मैंने ड्रा किया, इधर से सिलाई लगाएंगे, ठीक है। और ये वाला कटिंग हो जाएगा, ये थोड़ा सा बच जाएगा मतलब जो, तो फिर
یہ یہاں سے سلائی ہوگا تو یہ پھر اوپر بین آ جائے گا یوں کر کے، تو یہ شرٹ کے ساتھ پھر یوں کر کے مطلب یہ بن جائے گا۔ کیونکہ ابھی ہم نے صرف ماڈل تیار کرنا ہے، تو بس اس کو اس طرح کر کے پریس کر لیتے ہیں اندر موڑ کے، پریس کر کے تو پھر اوپر سے سلائی لگا لیں گے۔ ڈیئر فرینڈس، یہ آئرن کے ساتھ میں نے فولڈ کر لیا ہے اندر کپڑا، یہ ایکسٹرا جتنا کپڑا تھا وہ اندر فولڈ ہو گیا، اچھی طرح سے ہم نے پریس کر لیا ہے۔ جیسے کہ میں نے پہلے آپ کو بتایا تھا کہ ہم یہ ماڈل تیار کر رہے ہیں بین کا، تو اس وجہ سے یہ میں نے اندر فولڈ کیا ہے۔ ویسے وہ جو جہاں تک میں نے آپ کو بتایا تھا وہ جو نشان تھا وہاں سے سلائی جو ہے وہ شرٹ کے ساتھ لگتی، بین اور شرٹ کو آپس میں جوڑتے، اور پھر جب وہ نشان والی جگہ سے جڑ جاتا، سلائی لگ جاتی، تو پھر اوپر یہ بین یہ والا بکروں والا پارٹ رکھ کے یوں تو یہ راؤنڈ میں ساری سلائی لگا دیتے۔ تو اب کیونکہ ہم لوگ ماڈل تیار کر رہے ہیں تو بس میں نے وہ اندر ہی فولڈ کر دیا ہے، تو یہ بس اوپر سلائی۔ اچھا، یہ سلائی یہاں سے بالکل یہ کنارے کنارے سے یہاں سے سٹارٹ کرنی ہے، اور یہ پورے بین پہ یہاں سے یہ یہاں تک یہ اس کونے میں آ کے ختم کرنی ہے۔ بالکل یہ کنارے کنارے پہ سلائی آئے گی تو بین کی جو خوبصورتی ہوگی یہ ہاتھ والی مشین کا استعمال کرنے کا مقصد یہ تھا کہ جو بھی بگنر ہیں ممبرس، ان کے لیے آسانی ہو، کیونکہ موٹر والی مشین جب تک ہاتھ بیٹھا ہوا نہ ہو اس پہ کام کرنا مشکل ہے۔ تو یہ میں نے آپ لوگوں کے آسانی کے لیے یہ والی مشین لی ہے، تاکہ آپ کو ایزیلی سمجھ آ سکے۔ یہ ساری ہماری سلائی لگ چکی ہے، ابھی اس کو ہم نے موڑا، بین کا جو یہ شیپ تھی فرنٹ والی وہاں سے سلائی لگائی، ابھی ساری یہاں سے سلائی بالکل کنارے پہ لگائیں گے۔ کونوں سے اچھی طرح کونوں تک سلائی لگائیں۔ ہمارا کمپلیٹ ہو گیا۔ جو ایکسٹرا دھاگے ہیں ان کو کٹ کر لیں گے۔ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا بالکل کنارے کنارے پہ سلائی
اسی سے جو چیز بھی سلائی کریں اگر کنارے پہ سلائی ہوگی بالکل تو یہ چیز سلائی کو خوبصورت بناتی ہے. یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو میں ساتھ ساتھ آپ کو بتا رہی ہوں تاکہ ہم جب پریکٹیکلی کام کریں گے سلائی تو ادھر یہ چیزیں ہمیں آلریڈی پتہ ہوں گی. یہ ہمارا بین تیار ہو گیا. امید کرتی ہوں کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. اگر کوئی چیز آپ کو سمجھ نہ آئی ہو تو پلیز کامنٹس کریں. جہاں تک ممکن ہوا آپ کی رہنمائی کی جائے گی. آپ سے گزارش ہے کہ چینل کو لائک سبسکرائب اور فرینڈ اور فیملی ممبرز میں شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکیں. جزاک اللہ خیر.